بسم الله الرحمن الرحيم کی بات ہے کہ نوجوان آپ مجھے کہنے لگا مولانا صاحب یہ رفع یدین کرنا ٹھیک ہے کہ غلط ہے میں نے کہا دونوں ہی ٹھیک ہیں کرنا بھی ٹھیک ہے نہ کرنا بھی ٹھیک مجھے ایسے دیکھنے لگا اس کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ بھئی کوئی ایسی بات رواداری کی کرے گا میں نے کہا انشاءاللہ دونوں جنت میں جائیں گے وہ بھی جنت میں جائیں گے وہ بھی جنت میں جائیں گے جن کے پاس حق ہوا کرتا ہے وہ حقائق سے بولا کرتے ہیں وہ حق کو جو ہے وہ سامنے لا کے بیان کیا کرتے ہیں وہ برسر میدان کھڑا کرو تب بھی بولتے ہیں وہ ابن تیمیہ علیہ الرحمہ کی طرح انہیں پابند سلاسل کر دو ان کی زبان کو تب بھی کوئی نہیں روک سکتا وہ جو شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کہ وہ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کہ جن کے دور کے اندر ایک غالی حنفی نے یہ فتویٰ بھی دیا تھا یہاں تک بکواس کی تھی کہ جو رفع یدین کرتا ہے وہ کافر ہے کہتے ہیں جناب یہ فروعی مسئلہ ہے اس کے اوپر کیوں بات کرتے ہو یا کر لو تب بھی ٹھیک ہے نہ کرو تب بھی ٹھیک ہے جو پٹاٹو قسم کا ہوتا ہے نا دیوبندی عام طور پر لوگوں کو پریشان کر لے کہتا وہ جناب خیر کر لو تب بھی ٹھیک ہے نہ کرو تب بھی ٹھیک ہے میں نے پوچھو تیرے بڑے تو کافر کہنے والے بھی گزرے ہیں یا پوچھ کہ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے نور العینین کیوں لکھی تھی نور العینین لکھنے کی وجہ کیا تھی مجھ سے کیا پوچھتا ہے جا اپنے بڑوں سے پوچھ تذکرۃ الخلیل اٹھا کے دیکھ تذکرۃ الخلیل کے اندر خلیل احمد سہارنپوری کی سوان آیات پڑھ کے دیکھ اس کے اندر باقاعدہ ہاجمہ جواب لکھی ہے کہ شاہ شہید نے یہ کتاب جو ہے رفع یدین کے اس بات میں اس لیے لکھی تھی کہ غالی حنفیوں نے یہ کہنا شروع کر دیا تھا جو رفع یدین نہیں کرتا وہ کافر ہے